زندگی کے سفر میں وسعتوں کی جستجو لیے، خوب سے خوب تر کی ہو تلاش، مگر باریکیوں سے نہ نظر ہٹے، جہاں یکجا ہوں جہان کی خوبیاں اور مستند ہو تخلیق کار بھی، خوشیوں کا نگر گھر کہہ دے جسے، اور رفیق ہوں سب آس پاس بھی، تازگی ہو ہر ایک سانس میں، خوبصورتی نرمی ہو ہر ایک بات میں، کچے وعدوں کی نہ ہو، ہم ہی سے ہے یہ خوبصورتی اور جمال، ہم ہی سے ہے یہ شہر بے مثال۔ پراؤڈ ڈیولپرز آف نیو لاہور سٹی۔ زیتون، زندگی کے سفر میں وسعتوں کی جستجو لیے، خوب سے خوب تر کی ہو تلاش، مگر باریکیوں سے نہ نظر ہٹے، جہاں یکجا ہوں جہان کی خوبیاں اور مستند ہو تخلیق کار بھی، خوشیوں کا نگر گھر کہہ دے جسے، اور رفیق ہوں سب آس پاس بھی، تازگی ہو ہر ایک سانس میں، خوبصورتی نرمی ہو ہر ایک بات میں، کچے وعدوں کی نہ ہو ڈور جہاں، نہ ہی ہو سمجھوتوں کا شور جہاں، بلندیوں پہ معیار کا پیمانہ چاہیے، جہاں آج کل سے بھی کچھ زیادہ چاہیے، ہم ہی سے ہے یہ خوبصورتی اور جمال، ہم ہی سے ہے یہ شہر بے مثال۔ پراؤڈ ڈیولپرز آف نیو لاہور سٹی۔ زیتون، یہی ہے مرکز، یہی ہے دور، یہی ہے نقطۂ آغاز، نئے دور کا نیا لاہور، نیو لاہور سٹی۔ تمام کسٹمائزڈ ریزیڈینشیل اینڈ کمرشل فیسلٹیز سے آراستہ جدید لاہور کا ایمرجنگ فرنٹ، ایئرپورٹ روڈ سے 15 منٹ کی مسافت، رنگ روڈ سے ملحقہ اور کینال بینک روڈ پر واقع، لاہور کی 5 مصروف داخلی شاہراہوں سے منسلک، رہائش اور بزنس ڈسٹرکٹ کے طور پر ابھرتا نیا لاہور، ایک مکمل آباد کمیونٹی، 24/7 الیکٹریسٹی، راؤنڈ دی کلاک سیکیورٹی، 5 اور 10 مرلہ کے رہائشی، 2, 5 اور 8 مرلہ کے کمرشل پلاٹس، رہائشی پلاٹ کی بکنگ صرف 2,95,000 روپے سے، ماہانہ قسط صرف 32,500 روپے سے، کمرشل پلاٹ کی بکنگ 6,00,000 روپے سے، ماہانہ قسط صرف 60,000 روپے سے، 3.5 سالہ آسان پیمنٹ پلان، فوری قبضہ فوری تعمیر۔ نیو لاہور سٹی۔